ये थे जनाब जाकर हुसैन, जनाब वसीम काजी साहब का फैज़ और झलक नज़र आ रही थी। 9 रजब को बाद नमाज मगरबैन इमाम बारगाह बाब आले मोहम्मद नई आबादी कोट अब्दुल्ला बाटापुर में मजलिस मौलूद होगा। जनाब इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम का अल्लामा फराज़ हैदर काज़मी, कामरान अब्बास, ज़हीर हैदर और कमर अब्बास मुजाहिद खिताब करेंगे। अब आपके सामने जनाब काजी वसीम अब्बास साहब ऑफ मुल्तान कसायद की भरमार लेकर, भरपूर नजराना लेकर बीबी की बारगाह में तशरीफ ला रहे। दरूद पढ़ो सारे मिलके मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात पे। खुशनुदीए जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बुलंतर सलवात। खुशनुदीए इमाम जमाना बुलंतर सलवात। बानी जश्न हाजरी ने जश्न दी सेहत और सलामती वास्ते बुलंतर सलवात। हाजरी ने जश्न अज दी खुशी तवज्जो है सैयदा फातिमा बिनते असद और जहूर जनाब हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर सलवात पढ़ो बुलंद आवाज ना। थोड़ा जहा दे दियो उच्चा कर देना, बेस मजबूत कर देना। ये सारिया खुशियां मुबारक हो, खैर मुबारक, सोने सोने चेहर नाल, खुशगवार मूड नाल ये इनाम जनाब तुहाडे वास्ते पैंत है। मेरी को पर्ची लै लो कि बंदे चंगा भला इनाम है जी। इतना जी नहीं है जाकर कोई नहीं जी। सुरखरू हक हुआ और कुफर का चेहरा उतरा। बड़ी मेहरबानी सर जी, थोड़ा जिया बड़ी मेहरबानी सर जी, मेरे पास लिखा है सुरखरू हक हुआ और कुफर का सर जी चेहरा, नौजवान चेहरा उतरा। कब तुहाडे ज़हन च आया सी ये कन्नण होया, इस तरह कन्नण होया कि सुरखरू हक हुआ और कुफर का चेहरा उतरा। फौरन से ना घर में अल्लाह के जिस दम मेरा मौला उतरा। जिंदगी हो तवज्जो है, घर में अल्लाह के जिस दम मेरा मौला, मेरा मौला उतरा। पिछले मेरे बिरा मेरे बुजुर्ग मेरे नाल रलाए, चुंडा ले नुकरा ले विचले इडले उडले मेरे सोने सोने लाले, मत समझाए मैं कोई मट्ठी सतर पढ़ सा, अगलिया सतरा तू माठिया पढ़ सा, सवाल ही पैदा नहीं होता। न्याज बेग तक आवाज जाएगी कि पता लग सी इमाम हुसैन का नौकर मिंबर ते
سرخرو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا. گھر میں اللہ کے جس دم میرا مولا اترا, اپنا گھر سونپ کے حیدر کو کہا خالق نے کچھ تو عمران کے احسان کا بدلہ اترا. ہاں تجھے حیدر علی زندگی ہوئے جیندے رہو زندگی ہوئے. سر جی آؤ بسم اللہ, بانی جشن آ گئے. اللہ تعالیٰ انہوں کی زندگی دراز فرماوے, حالے کے کائنات انہوں کی زندگی انہوں کے بالوں بچوں کو زندگی دے. سرخرو حق ہوا اور کفر کا چہرہ اترا, گھر میں اللہ کے جس دم میرا مولا اترا, اپنا گھر سونپ کے حیدر کو کہا خالق نے کچھ تو عمران کے احسان کا بدلہ اترا. توجہ ہے سر جی, اے ممبر والے تھی داد ریتی کرو بھائی جان سارے. ایک طبیعت سنو, نگاہ شوق نے تیرا رجب کی شب دیکھا, نگاہ شوق بھائی جان لاہور دا مجمع ہر سال دا مجمع خوشگوار مجمع ہے لالا جی بابا جی, نگاہ شوق نے تیرا رجب کی سر چوائے لالیو تیرا رجب کی شب دیکھا, خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا. نگاہ شوق نے تیرا رجب کی شب دیکھا, خدا کا گھر کسی مستور کے طواف میں تھا. دراڑ پر ہی نہ رکتا یہ معجزہ لوگو, خدا کا شکر کرو کہ علی خلاف میں تھا. ہاں تجھے حیدری حیدری دراڑ پر ہی نہ رکتا یہ معجزہ, خدا کا شکر کرو کہ علی غلاف میں تھا. اسلام کی نصرت میں بہرحال رہی ہے, ایمان کی مشکل کو ابھی ٹال رہی ہے. بیٹھے ہو سیر چاہو یار ممبر بابا جی تھوڑا جی آدھے اچا لا لے آدھے جھکے ایک اگر ادھا کر دیتا وجہ نا جی ممبر کو سارا آپس لیول ٹھیک تھی ویسی. یہ بڑی ٹیکنیکل گل ہی وے, یہ گل کو ذرا غور کرے. یہ اگلی دفعہ جڑا نا موٹر سائیکل جڑی ہیں نا جی یہ میں نہیں پیے پڑھن دیں دیا اسلام کی نصرت میں بہرحال رہی ہے. لاہور دا مجمع ذرا سطر سنائے بی بی دی عزت پیا پڑھدا, ایمان کی مشکل کو ابھی ٹال رہی ہے. سر جی اللہ دے نام تے میرے کو کوئی تفصیل نہیں کرنی, اس دو سطراں دی کوئی تمہید نہیں کرنی. بی بی دی عزت چار سطراں پیا پڑھدا, ایمان کی مشکل کو ابھی ٹال رہی ہے, غیبت کے حجابات میں قائم ہے محمد, وہ آج بھی پردے میں اسے پال رہی ہے. غیبت کے حجابات میں قائم ہے محمد, وہ آج بھی پردے میں اسے پال رہی ہے.
وہ آج بھی پردے میں اسے پال رہی ہے. ایک درود پڑھو سارے مل کے محمد والے محمد ذات پہ. تیرہ رجب کا باب فضیلت نہ بند ہوا. ہوا چل پئی ہے سامنا پوے تازہ لنگر کیتی بیٹھے ہو. میں کو پتہ ہے انہاں دا سارا انہاں کو میرا پتہ ہے میں کو انہاں دا پتہ ہے. لالا ہوا چل پئی ہے میں کے خیال کرے اتائی کہ نہیں یہیں نتی ہے. تیرہ رجب کا باب فضیلت نہ بند ہوا, تاریخ آج بھی ہے وہیں پر رکی ہوئی. سر جی نیاز حسین غور کرے. سر جی بابا جی تیرا رجب کا باب فضیلت نہ بند ہوا, تاریخ آج بھی ہے وہیں پر رکی ہوئی. سینے پہ نقش خم لیے کعبہ تیری دیوار, اب تک ہے فاطمہ کے ادب میں جھکی. آ تجھے نہ رہا ہے نبی. سبحان اللہ. سینے پہ نقش خم لیے کعبہ تیری دیوار, اب تک ہے فاطمہ کے ادب میں, فاطمہ کے ادب میں جھکی ہوئی. عظمت جناب حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات. ہو گیا اوکے ویری گڈ توجہ ہے. لو جی ایک کتا سنو جی. دھرتی نہ حال ونجے علی دی عزت اچ کتا پڑھ تیاری کرے لالے ترکڑے تھی وے لاہور والے. بسد تلاش نہ کچھ وسعت نظر سے ملا. آئے بسد تلاش نہ کچھ وسعت نظر سے ملا, نشان منزل مقصود راہبر سے ملا. بھائی جان غور کرے لالے غور کرے. بسد تلاش نہ کچھ وسعت نظر سے ملا, نشان منزل مقصود. سر جی پلیز پلیز لالے لاہور والے میرے پاس لکھا ہے یار ایمبال کو بھیجو ابے سمیت بسد تلاش نہ کچھ میرے پاس لکھا ہے وسعت نظر سے ملا, نشان منزل مقصود راہبر سے ملا. علی ملے تو ملے خانہ خدا سے ہمیں, خدا کو ڈھونڈا تو وہ بھی علی کے گھر سے ملا. بڑی مہربانی سر اللہ میاں تہاڈی زندگی سر جی بڑی مہربانی. میں نوکر ہاں جناب میں تہاڈا نوکر ہاں. بسد تلاش نہ کچھ وسعت نظر سے ملا. بسم اللہ جی حاضر جناب پڑھ دے ہیں دو نہیں میں چار پڑھ سکتا تو سر دو آکھن میں ڈبل پڑھ سکتا جی بڑی مہربانی. نشان منزل مقصود راہبر سے ملا, علی ملے تو ملے خانہ خدا سے ہمیں, خدا کو ڈھونڈا تو وہ بھی علی کے گھر سے ملا. بڑی مہربانی جناب میں چار سترہ مئیاں تے اتو قصیدہ میں ذرا ماحول بناونا ہی تے شکر الحمدللہ ماحول میرے لالیاں دا بن گیا, ہر چہرے تے میرے کو علی ولی اللہ نظر پئی آندی.
یہ کچھ میں چاہنا ہم ایسی خوشی میں چاہنا ہم کہ ہر چہرہ میں کو خوش نظر آوے مجلسے چ بندے بلیں دے جشن چ بندے بلیں دے چنگے لگ دن چپ بندے قبرستان چ چنگے لگ دن میرے پاس نہیں کہ جہاد نے کو جہاد گیا گیا جب بنت اسد آ گئی بیت اللہ کے در پہ جب بنت اسد آ گئی بیت اللہ کے در پہ دیوار نے سجدہ بھی کیا گھر کے ولی کو یار تہاڈی بڑی مہربانی یار تسی شالہ جیندے رہو شالہ وسدے رہو شالہ جیندے رہو لاہور وسدا رہے میٹرو سمیت وسدا رہے اورنج تے میٹرو سمیت میرے پاس طریقہ ہے جب بنت اسد آ گئی بیت اللہ کے در پہ دیوار نے سجدہ بھی کیا سر جی پلیز سر چوائے دیوار نے سجدہ بھی کیا گھر کے ولی کو کہتی ہے یہ دیوار میں موجود دراڑے اس گھر میں بہت ٹوٹ کے چاہا ہے علی کو بھائی رکھو یار تم کیا کیوں نہیں پہنتے فون اے وزن ہوئے نہ تو پڑھا نہیں سکتے جی ایک گل جنہ دے وزن آ گیا نا جی ہاں جی ویڈیو ہوں بن گئی نہیں ہوں لا چھوڑو اجازت ہے اجازت ہے سر جی علی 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 دم علی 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 دم علی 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 دم علی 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 دم علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی حق علی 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 دم علی علی ہی منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا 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 بڑا ہی سرور تنوری فضا ہے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا منظر خوشی دا جلی دا منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا بڑا ہی سرور تنوری فضا ہے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا علی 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 دم علی علی حق علی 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 علی
جاگ دے روائے میں حالی منظر دیا کاسی پیا کرے نا اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا بڑا ہی سہول تنور فضا ہے اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا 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 بڑا ہی سنور تنور فضا ہے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا اے منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا بڑا ہی سرور تنوری فضا ہے خوشی دا کرم ہے جلی دا منظر خوشی دا کرم ہے جلی دا بڑا ہی سرور سرور فضا ہے میں کون ایم لگ دے اے ماحول دس دے میں کون ایم لگ دے اے ماحول دس دے جو اج نال سادے شامل خدا جو اج نال سادے ہے شامل خدا جو اج نال سارے شامل خدا ہے میں کو ایو لگ دے اے ماحول ڈس دے اجن تک میں واضح نہیں کیتا اجن تک میں واضح نہیں کیتا میں پڑھنا کے چاہنا اج تک میں ماحول دی عکاسی کیتی ہے اج تک میں نسی آئے
اجن تک میں گل واسطے نہیں کیتی صدکے میں اپنی خوشی دی اپنی خوشی دی وجہ نہیں دسائی میں تو یوں کچھ پیادا میں کو ایو لگ جائے اے ماحول جس دے میں کو ایو لگ جائے اے ماحول جس دے میں کو ایو لگ جائے اے ماحول جس دے جو اج نال سانے خوشی جند کیتے منائی گئی ہے اندے کیتے دنیا سجائی گئی بڑی موت بر ہے سخی جیند ور ہے موت بر ہے تارف سخی جیند ور ہے نبی دی بیمار علی دی بیمار حالے بھی جو جس شان نال جشن ہو رہا ہے سارے نے رل کے گواہی نہیں دیتی. میں صرف دعا کر لگا مولا صرف وہ نعرہ لائی وہ دعا قبول کری جدے دوویں ہاتھ بلند ہون پنجا کھول حق دے امام نعرہ حاضری زندگی ہوے جیندے رہو میں نو کرا میں نو کرا بابا جی آ گئے بابا جی آ گئے بابا جی بسم اللہ حیدری زندگی ہوے میں کوئی میں لگ دے اے ماحول دس دے میں کوئی میں لگ دے ماحول جو اج نال سانے شامل خدا ہے جو اج نال سانے شامل خدا خوشی جند کی منائی گئی اندے کی دنیا سجائی گئی خوشی جند کی منائی گئی اندے کی دنیا سجائی گئی بڑی موت بر ہے سخی جیند ور ہے بڑی موت سر چلا سخی جیند ور ہے نبی دی بیمار علی دی بیمار نبی موت بر ہے سخی جیند ور ہے
بڑی موت بر نبی دی نمائے علی دی نمائے بڑی موت بر میں نہ کرا میں ول پیا پردا خوشی جیند کی تے منائی گئی اندے کی تے دنیا سجائی گئی خوشی جیند کی تے منائی گئی اندے کی تے دنیا سجائی گئی بڑی موت بر ہے سخی جیندا ور ہے او بڑی موت بر ہے سخی جیندا ور ہے نبی دی بیمار علی دی بیمار بڑی مہربانی جیندے رہو زندگی ہوے حیدری صرف نبی علی نہیں صرف نبی علی نہیں ایک منٹ میرے پاس طریقہ ہے نبی تے علی کو پلیندی رہی ہے اے حسنین کو بکھدیندی رہی ہے اج تک ایک لفظ میں سرائکی دا پڑسا سر چوائے اج تک یہ لفظ استعمال نہیں ہویا لاہور والے سر چ بابا جی ایک لفظ میں سرائکی پیور دا پڑسا اج تک یہ لفظ قصیدے وچ نہیں آیا میرے پاس طریقہ ہے میں پیا نبی تے علی کو پلیندی رہی ہے اے حسنین کو ویکھدے دے رہی ہے نبی تے علی کو ملکہ نساء دی اے سس فاطمہ دی نارا نہ مرے سی نارے نہ مرے سی حیدری زندگی ہوئے جیندے رہو میرے پاس طریقہ ہو نبی علی حسنین فاطمہ پانچ پورے ہو گئے بولے دے نہیں وے سر جی پورے ہو گئے الپیا پردان نبی تے علی کو پلے دے رہے اے حسنین کو نبی تے علی کو پلے دے رہے اے حسنین کو دے رہے اے ملکہ نساء دی اے سس فاطمہ دے اے ملکہ نساء دی اے سس فاطمہ دی اے ملکہ نساء دی اے سس فاطمہ دی امام مرتضی دی حدیث کسا ہے ملکہ نساء دی ملکہ نساء دے پہلی بار سنیا
زندگی ہوئے جیندے رہو بسدے رہو سلامت رہو او نالا ایک فتوے لاون والا اور تھا کچھ نہیں میں وسیم عباس توں یہ کچھ سنے گلے مانو ہورو ملک صبح و شام بی بی ٹپڑ دے درود و سلام اے بڑی ہمت ہے ان سوزی دی تے میری میں کوئی بی بی دی عزت دی قسم ہے ایڈو قرآن میرے سر تے میں قصیدہ جلنی تھا آگے پڑھیا نا جی میں پہلی دفعہ پڑھدا ہی تھی ہاں ان دی پریکٹس ہی میں تھی کرے نا وہ گڈی اچ جڑی کیتی ہے اور گڈی اچ کیڑی ویلے کیتی ہے 2 بجے کے بعد کتنے بجے 2 بجے سے پہر کے بعد ان دی پریکٹس کر کے جناب دی نظر پیا کرے نا غلے مانو ملک صبح شام نتا اے میرا خرج نہیں میرا خرج اے غلے مانو ملک صبح شام اے بی بی تپے جن درو دو سلام میں تکیا نکیا زکیا رضیا زکیا رضیا اطراف عالم کے وچ طیبہ تکیا نکیا زکیا رضیا اطراف عالم دے وچ طیبہ جاگ دے ہو بیٹھے ہو سر چوائے جڑے کھڑے ہو مہربانی فرماؤ یا آ ونجو یا بہ ونجو یا ول گالی نہ کرو ٹھیک ہے مہربانی فرماؤ توجہ ہے سبحان اللہ سر جی کیا بات ہے تے کو تا سن کے سکون لگ دے میں کو دسمبر وی جون لگ دے جڑے تو مصرے تے داد دینے میڈا او مصرے تے خون لگ دے سر جی آپ کی مہربانی آپ آگے پلیز اگر آپ بیٹھ جائیں تو ٹھیک ہے نہیں تو یہ آئے لی آپ ڈسٹرب کر رہے ہیں پلیز میرے پاس دیکھیں سر چوائے شیر پیا پڑھ دام ایک منٹ میرے پاس طریقہ ہے انہیں رستے اوکھے چا آسان کیتے ای اپنے خدا تے بھی احسان کیتے بڑی
بڑی مہربانی تھوڑی مرضی موضوع بھی پڑھنا تسے بولو نہ بولو تھوڑی اپنی مرضی ان رستے آسان کے اپنے خدا سر چو اگر کوئی بندہ آج اس جشن بغیر بولے گھر لگے بندے میں لفظ صرف تو پڑھتا بل میرے آمر کا فائدہ ہی نہیں اپنے خدا دیویے چان کے اندی مہربانی کھڑی ہے نشانی پیو سن دے ہاتھ لمبا کر کے نعرہ حیدری جینرو میرے پاس نہیں کہے میں ول پیا پردا سر چوائے شیر پیا پردا ان رستے آسان کے اپنے خدا دیویے تان کے ان رستے آسان کے اپنے خدا دیویے تان کے چاچان کے اپنے خدا دیویے چان کے اندی مہربانی کھڑی ہے نشانی مہربانی کھڑی نشانی گھر آج خدا ابھی وسدا پیا یا بی بی آج تیرے پتر دا جڑا نعرہ لاوے ہاتھ کھول کے پنجا کھول کے سر وہ دیے مرادا پوریا حق دار بام نعرہ بڑی مہربانی زندگی ہوے ایندی مہربانی کھڑی ہے نشانی ایندی مہربانی کھڑی ہے نشانی ایندی مہربانی اگلا ایوارڈ دس سال میرا ہے کوئی مسئلہ نہیں سر جی بڑی مہربانی اچھا ٹھیک ہے جی سر جی اچھا دو سال لیٹ نہیں بارہ والا وال چلی سا ڈالا پہلے تو بارہ والا اتو سر جی علامہ صاحب ویلکم سر جی موسٹ ویلکم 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 علامہ صاحب کو میں ویلکم کیتے انہوں نے میری مجلس سے چاونا میرے واسطے اعزاز ہے سر جی اللہ میاں تک زندگی لے وے پڑھی تو میں بہو کچھ کھانا تو دے آور تے اے شعر میں وال پیا پڑھدا ان رستے اوکے چا آسان کیتے اپنے خدا تے بھی احسان کیتے آسان کے اپنے خدا دیویے جان کے اندی مہربانی کھڑی ہے نشانی مہربانی کھڑی ہے نشانی گھر آج خدا ابھی وسدا پیا سر جی بڑی مہربانی جتھا بت پریتا قبضہ جمایا ملی سین آ کہت قبلہ بنایا جتھا بت پریتا قبضہ جمایا
ਦਿੱਤਾ ਬੁੱਤ ਪਰੇਤਾ ਹਕਬਜ਼ਾ ਜਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਤੈਨਿਆ ਕਿੰਦ ਕਿੰਦ ਨਾ ਬਣਾਇਆ ਦੁਗਾ ਬਾਜੀ ਬੁੱਤ ਖੁੱਲੋ ਪਹਿਲੇ ਮਾਦਰ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਜੀ ਆ ਤਾਈ ਤਾਂ ਪਿਆਦਾ ਤਾਈ ਤਾਈ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ ਜਿੱਥਾ ਬੁੱਤ ਪਰੇਤਾ ਹਕਬਜ਼ਾ ਜਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਤੈਨਿਆ ਜਿੱਥਾ ਅੱਜ ਖੁਦਾਈ ਪਈ ਸਰ ਝੁਕਾਈ ਜਿੱਥਾ ਅੱਜ ਖੁਦਾਈ ਪਈ ਸਰ ਝੁਕਾਈ ਇਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਆਮਦ ਵਿਚਾਰ ਤੂੰ ਚਲਾ ਰਹਾ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਜੀ ਉਹ ਮੈਂ ਇਹ ਘੰਟੇ ਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਕਸੀਦਾ ਪੜੇ ਤੇ ਅਜਨ ਮੈਂ ਮਿਸਰੇ ਛੋੜ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਮੈਂ ਮਿਸਰੇ ਛੋੜ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਨਬੀ ਦੀ ਵੀ ਮਾਏ ਅਲੀ ਦੀ ਵੀ ਮਾਏ ਨਬੀ ਦੀ ਵੀ ਮਾਏ ਅਲੀ ਦੀ ਵੀ ਮਾਏ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਮਚਾਏ ਇਹਦੂ ਪਾਕ ਨਾਮੇ ਦੇਖ ਵਿੱਚ ਰਸੂਲ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਮਚਾਏ ਇਹਨੂੰ ਪਾਕ ਨਾਮੇ ਦੇਖ ਵਿੱਚ ਰਸੂਲ ਜਾਈ ਮਾਮੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਮਚਾਏ ਤੂੰ ਸਾਖ ਆਈ ਨਾ ਸ਼ੱਕ ਸ਼ੱਕ ਦੀ ਜਾਵੇ ਤੂੰ ਲਾਵੇ ਜੇ ਫਟਵੇ ਕੁਫਰ ਦੇ ਅਜਾਵੇ ਤੂੰ ਲਾਵੇ ਜੇ ਫਟਵੇ ਕੁਫਰ ਦੇ ਤੂੰ ਤੁਫਾਰਾ ਪੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਅਜਾਵੇ ਤੂੰ ਲਾਵੇ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਸਟਾਰਟ ਸੁਣਾ ਵਾ ਅਲੀ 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 ਦਮ ਅਲੀ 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 ਦਮ ਅਲੀ ਅਲੀ ਮੰਜ਼ਰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ ਜਲੀ ਦਾ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ ਜਲੀ ਦਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸਰੂਰ ਤਨੂਰੀ ਫਿਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਇਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਦੱਸਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਦੱਸਦਾ ਜੋ ਅੱਜ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਅਲੀ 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 ਦਮ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੱਕ ਅਲੀ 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 ਦਮ ਅਲੀ ਅਲੀ ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਜੀ ਅੱਛਾ ਉਹ ਸਰ ਜੀ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਕਾ ਜੋ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਹੋਤਾ ਹੈ
نگاہ حق میں وہ عالی مقام ہوتا ہے. ذرا گل سنے, ذرا گل سنے, میں ماٹیاں گلاں تو کرنی ہی نہیں, میں تو سٹینڈرڈ تلے آوا نہیں دیونا. میرے امام کا جو بھی غلام ہوتا ہے نگاہ حق میں وہ عالی مقام ہوتا ہے, کسی کی کر دے اگر پرورش ابو طالب تو کم سے کم وہ نبی یا امام ہوتا. تو کم سے کم وہ نبی یا میں مجلس چھوڑ لیوا. بی بی دا ایک قصیدہ میں پڑھنا آئی, الحمدللہ میں اوندے تے محنت کر کے آیا, الحمدللہ میں سونا پڑھ چھوڑیا, تسا بڑا سونا سنیا. میرے بانیان, میرے مہمان, میرے لالے, میرے چاچے, میرے بابے, میرے سارے راضی تھی گئے. سر جی قصیدیاں دی میرے کول مشین لگی ہوئی ہے, تے خدا دی قسم مشین ہی اوئے جڑی کدا خشکی نہیں ہوئی. میں ایسے ایسے شعر تے ایسے ایسے قصیدے سنواواں. میں امام حسین دا نوکر ہاں, نو ربیع الاول پڑھ سکتا رہا, میرے پاس لکھا ہے, میں تو قصیدہ پڑھا. سر جی میرے توجہ, تیری خاطر میری خاطر دل کو دے رنگ لایا ہے, جگتے او سلطان علی دا بابا ہے. تیری خاطر میری خاطر دل کو دے رنگ لایا ہے, جگتے او سلطان علی دا بابا ہے. کافر ہے بل کافر انج تا نہیں کر دے, تو آدھے کافر ہے بل کافر انج تا نہیں کر دے. اپنی دولت اپنی طاقت ہر شاہدین خدا کیتے, جے کیتے قربان علی دا بابا ہے. اللہ تو نے فرمایا اپنی دولت اپنی طاقت ہر شے دین خدا کیتے, جہ کیتے قربان علی دا بابا ہے. اللہ کو نے فرمایا سو جاؤ سو جاؤ, بخاری سے بسترے منگاؤ. اللہ کو نے فرمایا, منجیاں لواؤ منجیاں. اللہ کو نے فرمایا کل عالم سجایا, اس کن تو بھی پہلے ایندا نور بنایا, اس کن تو بھی پہلے ایندا نور بنایا, ایندی چھت ایندا چھایا, کم کال کتے آیا, اللہ نبی درود بھوایا. رب جے کوئی عزت کرے عطا تو مولوی بے شک فتوی لا, رب جے کوئی عزت کرے عطا تو مولوی بے شک فتوی لا. چندی حالت جے نام سورت وچ قران دے, او حضرت عمران علی دا بابا ہے. بڑی مہربانی آئے نبی جیندی آیت جیندے نام جی سورت وچ قرآن دے, او حضرت عمران علی دا بابا ہے. جی بسم اللہ کراں, جی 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 بسم اللہ کراں, سرہ کی سنے سرہ کی, جی بسم اللہ کراں ایندے نام تو ٹھرا, جی بسم اللہ. ہیلو جی
جی بسم اللہ کراں ایندے نام تو ٹھراں ایندے رتبے دساواں میں تا ذرا وی نہ ڈراں میں تا ذرا وی نہ ڈراں ایندے رتبے دساواں میں تا ذرا وی نہ ڈراں بنی ہاشم دا چانے وے مالک اجانے والی یار جو چمادا کوئی چڑھ جائے چڑھے پیا جے فتوا لگ جائے لگے پیا جے کوئی چڑھ جائے چڑھے پیا جے فتوا لگ جائے لگے پیا ایک آیت تا خالق نے پہچان کا در بھیجی ہے پر سارا قرآن علیدار بابا ہے پانی دے حیدری زندگی ہوئے جینے رہو وسدے رہو تھکنا نہیں ایک آیت تا خالق نے پہچان دکھا تر بھیجی ہے پر چارا قرآن علی دا بابا ہے بندہ اللہ کو ڈرے گل حق دی تکرے بندہ اللہ کو ڈرے میرا دور تھوڑا جہا آواز ہی میں گھبرایا ہوئے میری آواز نہیں دیکھنا بندہ اللہ کو ڈرے گل حق دی تکرے اے دنیا ہے فانی سچ کر کے تمرے زندگی ہوئے میرے کو شعر سنا ہے جو ارشد فرشتے ہی داد رہے میرے پاس طریقہ ہے بندہ اللہ کو ڈرے گل حق دی تکرے اے دنیا ہے فانی سچ کر کے تمرے اج ممبر تے بھاوے ایندے صدقے لگاوے والے عزت تے شان گھٹاوے جے کر دل وچ ہیوے حیا نہ خرچہ کرنا حج تے جا جے کر دل وچ ہیوے حیا نہ خرچہ کرنا حج تے جا کعبے جا کے سد سد چکر نام لوال غیرت کر کعبے دا نگران علی دا بابا ہے وسیم بھائی نے سرائیکی چ پڑھیا ہے تے انہاں دا جواب وی اسی سرائیکی چ دیاں گے کہندے نے کہ کوٹھے تے کاں بیٹھا ہوئے تے اونوں شی کریے تے اڑ جاندا ہے ویڑے دے وچ کتا ہوئے تے ڈنڈا لاؤ تے او پج جاندا ہے اسی نعرہ لاویں جڑا علی دا منکر ہوئے سارے باہر نکل جان نعرہ حیدری جیو جیو وسیم بھائی مہربانی زندگی ہوئے کعبے جا کے سد سد چکر لاون والے غیرت کر ہے کعبے دا نگراں علی دا بابا ہے کعبے جا کے سد سد چکر لاون والے غیرت کر ہے کعبے دا نگراں علی دا بابا ہے اکلی ہے اللہ جڑا نعرہ نہ مرے سی کو نعرے والا مرے سی نعرے حیدری اکلی ہے اللہ اللہ اکلی ہے اللہ اللہ
بغداد دا شہر ہے بہلول دیوانا ہے بچیاں دی ٹیم نال ہے ساؤنڈ مضبوط کرے ذرا ساؤنڈ مضبوط کرے بچیاں دی ٹیم نال ہے اللہ بچائے ہوئے بچے نال لائے ہوئے بوئے بوئے تے وجیاں دا حق علی اللہ اللہ حق علی علامہ صاحب سر جی سر جی بابا جی قصیدے دا بہت بڑا نام ہے قصیدے کی نہ تو اچھا قصیدہ اے میرے تو چنگا قصیدہ پڑھ دل جنہاں دا نام سید شفقت محسن کاظمی انہاں دا کمال ہے میں انہاں نال محبت کرے نا میرے ماں پیو ہیں میری جرت نہیں کہ میں انہاں دے اگوں پڑھا اے میرا اعزاز ہے جو میرے نال بیٹھے میرے نال پڑھنے والے لوگ ہیں مت سمجھایا کہ انہاں نال میری کوئی میں نوکر ہی نہ دا میں خادم تو ہاں دا میری جرات ہی نہیں لیکن بابا جی ایک گل پوچھ سکا قصیدے دی مین چیز ہوندی ہے سیٹنگ قصیدے دی مین چیز ہوندی ہے سیٹنگ قصیدے دے جڑے امپورٹنٹ سن نا جڑے کافی اہم چیز ہیں انہیں جے سیٹنگ مین کردار ہے مین چیز ہے اج میری سیٹنگ سنائے ذرا کہ میں تاکو کیسی سیٹنگ سنوے نا بہلول نال لوگ بہلول کو چھڑے دے ہیں کیونکہ بہلول ہی علی مولا دا دیوانہ کوئی بہلول کو آکے روٹی کتوں کھانا ہے رزق کتوں مل دئی ہر ویلے علی علی کر دے ہر ویلے علی روٹی کتوں تو علی دا کوئی ایسا کمال دیوانہ آئی تو گل کرے بندے نے منہ بن سٹے دا ایسا دیوانہ دانا دیوانہ ایک بندے آ کے روٹی کی تو کھانے علی دا دیوانہ دے لنگر میں کھانا بھر کے پیٹے رزق کی علی دیاں جتیاں ہیں زندگی ہوئے جینے رہو نعرہ حیدری بہلول دے لنگر میں کھانا موٹر وے تو لے گیا ہلو
ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗਾਏ ਜੀ ਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਮਰਹੂਮ ਅਹਿਮਦ ਭੱਟ ਭੱਟੀ ਮਰਹੂਮ ਚਾਚਾ ਬਸਦਾ ਰਵੇ ਹੈਦਰੀ ਸਰ ਜੀ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਭੱਟੀ ਮਰਹੂਮ ਸੁਲਤਾਨੁ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਜ਼ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਜ਼ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਜ਼ 'ਚ 17 ਮੇਰੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕਸੀਦੇ ਹਨ ਮੈਂ ਸਿਰਫ 70 ਮੈਂ ਸਿਰਫ 100 ਰੁਪਇਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਦੁਸ਼ਮਨ ਮਰਮੀ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਬੈਠਿਓ ਉਹ ਹਲਾਲੀ ਸਦਾ ਦਹਕਦਾਰ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਦੀ ਹੀ ਮਿਲਾ ਕੋਈ ਹੈਦਰੀ ਆ ਤੂੰ ਚੇਨਾ ਰਹਾ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਵਾਏ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲੰਬਾ ਥੀ ਗਿਆ ਪੜ੍ਹਨ ਚ ਲੰਬਾ ਥੀ ਗਿਆ ਕਾਦੇ ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਪੜ੍ਹਨ ਚ ਲੰਬਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਬਦਰੀ ਗਏ ਓ ਹਲਾਲੀ ਦਹਕਦਾਰ ਨੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹਰਾਮੀ ਜੋ ਹੱਥ ਚਲਾ ਰਹੇ ਦਰੀ ਨਾਰੇ ਹੈ ਦਰੀ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਸਰ ਜੀ ਜੇ ਅਲੀ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਤੂੰ ਕੰਮੇ ਖੜੇ ਵਲ ਹਰਾਮੀ ਜੋ ਹੋਇਆ ਗਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਜੀ ਤੂੰ ਜੋ ਹਰ ਸਾਲ ਜਹਾਜ਼ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਲਾਈਨ PIA ਫਲਾਈਟ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ 350 ਹਾਜੀ ਲੈ ਕੇ 350 ਹਾਜੀਆਂ ਦੀ ਕੋਚ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਜੋ ਹਰ ਸਾਲ ਸੁਣਾ ਜੀਆ ਖਾਲੀ ਚੱਕਰ ਮਰੇ ਦੇ